हेलो स्टूडेंट, आदाब मसनून। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। मैं हूँ हुमेरा और आज जो है मैं फिर हाज़िर हूँ आपके सामने 10th क्लास की उर्दू लेकर। इससे पहले मैंने आपको जो है हिस्सा नज़म कराई है और आज जो मैं हाज़िर हूँ लेकर वो हिस्सा नसर का पहला सबक जो कि आपके निसाब में शामिल है, उमराव जान अदा, वो लेकर हाज़िर हुई हूँ। और उम्मीद करती हूँ कि आपको उमराव जान अदा के बारे में बहुत कुछ मालूम होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी फराहम करा देती हूँ कि उमराव जान अदा आखिर थी तो कौन थी। तो मैं बता दूँ कि ये जो आपका इक़्तिबास है ये मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुस्वा ने लिखा है और एक तवाइफ़ की जो कहानी है इसमें, जिसका नाम उमराव जान अदा होता है, उसी के ऊपर ये पूरी नावल जो है इन्होंने लिखी है। दास्तान पूरी की पूरी इन्होंने नावल उमराव जान अदा के ऊपर लिखी है मिर्ज़ा हादी रुस्वा ने। और क्योंकि एक तवाइफ़ होती है और इसी की कहानी का जो है मंजरकशी इस नावल के अंदर की गई है। तो चलिए मैं आपको शुरू कर देती हूँ पढ़ाना कि सुन चुके हाल तबाही का मरी और सुनो, अब तुम्हें कुछ मेरी तकरीर पर मज़ा देती है। यानी एक तवाइफ़ के लफ्ज़ हैं जो शुरू करने से पहले लिखा है कि बूंदी से बेगम साहब और परजेज़ कदर नेपाल को रवाना हुए। सैयद कुतुबुद्दीन लड़ाई में मारे जा चुके थे। मैं बाहज़ार मुश्किल फैज़ाबाद आई। कौन बता रहा है ये कहानी? ये बता रही हैं उमराव जान अदा। किसको? मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुस्वा को ये कहानी बता रही हैं। पहले सराय में उतरी, जहाँ बूंदी बेगम यानी जिसके कोठे पर ये रहकर ये काम करती थी, वो क्या हुई, वो नेपाल के लिए रवाना हो गई थी। जिसके साथ परजेज़ कदर नेपाल के लिए रवाना हो गई थी। फिर और सैयद कुतुबुद्दीन जो कि लखनऊ के एक कह लीजिए कि लखनऊ के सुल्तान रहे थे, तो वो जब लड़ाई हुई थी 1857 की, उसमें वो मारे जा चुके थे। और फिर ये वहाँ से बामुश्किल बचकर कहाँ आती हैं? एक सराय में ठहरती हैं। फिर परतोलियों के पास एक कमरा किराए को ले लिया था, मिरासी रख लिया था। मिरासी बोलते हैं गाना बजाने वाली एक कौम, ठीक है, और वहाँ गाना बजाना शुरू कर दिया था। फैज़ाबाद में रहते हुए अब मुझे 6 महीने गुज़र चुके हैं। वहाँ की आबो हवा तबीयत के बहुत मुआफ़िक है। यहाँ पर जो है वो फैज़ाबाद में रह रही हैं और उसी का जो मंज़र है वहाँ यहाँ बयान कर रही हैं। 8वें-10वें दिन कोई ना कोई मुजरा आ जाता है। कह रही हैं कि यहाँ पर 8वें-10वें दिन कोई ना कोई मुजरा जो है आ जाता है, इसी पर बसर हो जाता है, यानी इसी पर गुज़र बसर हो जाता है। तमाम शहर में मेरे गाने की धूम है, जहाँ मुजरा होता है हज़ारों आदमी टूट पड़ते हैं। यानी जो उमराव जान अदा थी बहुत मशहूर तवाइफ़ रही हैं, तो उसी का वो कह रही हैं कि मेरे जो गाने बजाना है उसमें दूर तक जो है धूम है। कमरे के नीचे लोग तारीफ़ें करते हैं, निकलते हैं। मैं दिल में खुश होती हूँ। कभी कभी ख्वाब व ख़याल की तरह बेचैन के बचपन की बातें याद आ जाती हैं और उसके साथ ही दिल में एक जोश सा पैदा हो जाता है। यानी बैठे बैठे जो है बचपन की यादें जो हैं उनके दिमाग में आ जाती हैं और फिर वो उसको सोचने लगती हैं। मगर इंतज़ार सल्तनत, गदर, परजेज़ कदर, ये सब सांचे आँखों के सामने गिर चुके होते हैं। कलेजा पत्थर का हो गया है। माँ बाप के तस्वुर के साथ भी ख्याल आता है, खुदा जाने अब कोई ज़िंदा भी हो या ना हो। तो यहाँ पर मैं आपको ये बता दूँ कि उमराव जान अदा जो थी वो बचपन में ही किसी डाकू के ज़रिए जो है क़ैद कर ली जाती हैं। और वो डाकू जो होता है वो उनके वालिद का जो है दुश्मन होता है। वो दुश्मनी जो है उमराव जान अदा को क़ैद करके निकालना चाहता है और वो उसको कोठे पर ले जाकर बेच देता है, यानी बचपन में ही। और फिर बचपन से ही ये कोठे पर काम करने लगती हैं और एक मशहूर तवाइफ़ बन जाती हैं। तो इन्हें अपनी बचपन की यादें जो हैं धुंधली नज़र आती हैं। और ये जो फैज़ाबाद शहर है ये इन्हीं के बचपन का शहर है, यानी जहाँ इनके आबा व अजदाद रहा करते थे, लेकिन इन्हें कुछ भी याद नहीं रहता है, सब यादें इनके दिमाग में धुंधली धुंधली रहती हैं।
تو وہیں یہ اسی کا ذکر کر رہی ہیں کہ خدا جانے اب کوئی زندہ بھی ہے، کون؟ ان کے ماں باپ، اور اگر ہو تو مجھ سے کیوں ملیں گے؟ ظاہر سی بات ہے، کیونکہ وہ ایک مشہور طوائف ہو جاتی ہیں، اور اس زمانے میں جو ہے طوائف سے ملنا بہت بری بات مانی جایا کرتی تھی۔ وہ اور عالم میں ہوں گے اور میں اور عالم میں ہوں، خون کا جوش سہی مگر غیرت دار آدمی مجھ سے ملنا گوارا نہ کرے گا۔ اب ان سے ملنے کی کوشش کرنا ان کو رنج دینا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ اگر آپ ان سے ملیں گی تو وہ کیا کریں گے؟ ان سے ملیں گی تو اور بدنامی ان کو ملنی ہے۔ گھر کا خیال آتے ہی وہ باتیں دل میں آتی تھیں، پھر طبیعت اور طرف متوجہ ہو جاتی تھی۔ لکھنؤ کا یاد اکثر ستاتی ہے، مگر جب انقلاب کا خیال آتا تھا دل میں دل بھر آتا تھا۔ تو اس سے پہلے فیض آباد سے پہلے جب لکھنؤ کے حالات خراب ہوئے تھے تو وہ لکھنؤ میں رہا کرتی تھیں، تو وہ اسی کا خیال جو ہے وہ اپنے دماغ میں لاتی ہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے، دل جو ہے ان کا بے ساختہ بھر آتا ہے۔ اب وہاں کون ہے؟ سوچتی ہیں کہ اب وہاں کون ہے، کس کے لیے جاؤں؟ خانم جیتی ہیں تو کیا ہوا، ان سے اب کیوں کر بنے گی، وہی اگلی حکومت جتائیں گی۔ خانم یعنی جہاں دوسری کوٹھے دار جو وہاں پر اب اپنی حکومت چلا رہی ہیں، تو وہاں پر وہ جانا نہیں چاہتی، ان کے ساتھ کام کرنا نہیں چاہتی ہیں۔ اب ان کی قید میں رہنا کسی طرح منظور نہ تھا۔ جو مال میر صاحب کی بہن کے پاس امانت تھا وہ کیا ملے گا؟ تمام لکھنؤ لٹ گیا، میر صاحب کا گھر بھی لٹ گیا ہوگا۔ یعنی کچھ جو جمع پونجی تھی انہوں نے ایک میر صاحب تھے ان کے پاس رکھوا دی تھی، تو جب لکھنؤ لٹ گیا تھا تو ان کا گھر بھی ظاہر سی باتیں لٹ گیا تھا، تو اسی کا خیال کر رہی ہیں کہ وہ سب بھی جو مال انہوں نے رکھوایا تھا وہ بھی لٹ گیا ہوگا، اور اگر نہیں بھی لٹا تو اب اس کی کیا ضرورت ہے، میرے ہاتھ گلے جو کچھ موجود ہے وہ کیا کم ہے۔ اسی طریقے سے کیا ہوتا ہے کہ ایک دن کمرے پر بیٹھی ہوں، ایک صاحب شریفانہ صورت ادھیڑ سے تشریف لائے، میں نے پان بنا کر دیا، حقہ بھر دیا۔ حالت دریافت کرنے پر معلوم ہوا بہو بیگم صاحبہ کے عزیزوں میں سے ہیں۔ میں نے باتوں باتوں میں مقبرے کی روشنی کی تمہید اٹھا کر پرانے ملازموں کا ذکر چھیڑا۔ یعنی کیا ہوتا ہے کہ اسی طریقے سے بیٹھی ہوئی تمام باتیں سوچتی رہتی ہیں، اور کیا ایک ضعیف جو ہیں بزرگ وہ ان کے پاس تشریف لاتے ہیں، اور وہ اپنا جو تعارف کراتے ہیں بہو بیگم، یعنی لکھنؤ کی جو بہو بیگم ہیں ان کے رشتہ داروں میں سے وہ ہوتے ہیں، اور پھر اسی طریقے سے باتیں آگے بڑھتی ہوئی چلی جاتی ہیں۔ پھر اسی طریقے سے ان میں تمام باتیں ہوتی رہتی ہیں، تو امراؤ جان ادا کہتی ہیں اگلے نوکروں میں اب کون رہ گیا، ان بزرگ سے پوچھتی ہیں۔ وہ نواب صاحب جواب دیتے ہیں اکثر مر گئے، نئے نوکر ہیں، اب وہ کارخانہ ہی نہیں رہا، بالکل نیا انتظام ہے۔ پھر امراؤ جان ادا کہتی ہیں کہ اگلے نوکروں میں ایک بڈھا جمعدار تھے۔ نواب صاحب کہتے ہیں ہاں تھے، مگر تم انہیں کیا جانو۔ امراؤ جان ادا کہتی ہیں غدر میں ایک مرتبہ محترم میں فیض آباد آئی تھیں، مقبرے پر روشنی دیکھنے گئی تھیں، انہوں نے میری بڑی خاطر کی تھی۔ نواب صاحب وہی جمعدار نا جن کی ایک لڑکی نکل گئی تھی، یعنی یہ وہی جمعدار کی بات کر رہے ہیں، یعنی امراؤ جان ادا خود اپنے والد کی جو ہے یہاں پر بات کر رہی ہیں، اور وہ نواب صاحب کہتے ہیں کہ جن کی ایک لڑکی نکل گئی تھی۔ امراؤ جان ادا کہتی ہیں مجھے کیا معلوم، مطلب وہ اپنی یہ بات کو اپنے دل میں سوچتی ہیں۔ ہاں یہ افسانہ اب تک مشہور ہے، یعنی کہ سوچتی ہیں کہ دل میں کہ ہاں یہ بات اب تک لوگوں کے ذہن میں موجود ہے۔ نواب صاحب یوں تو کئی جمعدار تھے اور اب بھی ہیں، مگر روشنی وغیرہ کا انتظام غدر سے پہلے وہی کرتے تھے۔ امراؤ جان ادا کہتی ہیں ایک لڑکا بھی ان کا تھا۔ نواب صاحب کہتے ہیں تم نے لڑکے کو کہاں دیکھا؟ امراؤ جان ادا کہتی ہیں اس دن ان کے ساتھ ایسی بھی شکل ملتی کم دیکھی ہے، بن کہے میں پہچان گئی، یعنی ان کے ساتھ میں نے ان کو دیکھا ہے، وہ اس طریقے سے بات بناتی ہیں۔ پھر نواب صاحب کہتے ہیں کہ جمعدار غدر سے پہلے ہی مر گئے، وہی لڑکا ان کی جگہ نوکر ہے۔ اس کے بعد
ٹالنے کے لیے میں نے اور کچھ حالات ادھر ادھر کے پوچھے۔ نواب صاحب نے سوز پڑھنے کی فرمائش کی۔ میں نے 2 سوز سنائے۔ بہت محظوظ ہوئے۔ رات کچھ زیادہ آ گئی تھی، گھر تشریف لے گئے۔ ٹھیک ہے، امید ہے یہاں تک آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ یہ جو بات چیت ہے یہ نواب صاحب سے امراؤ جان ادا کی ہو رہی ہے۔